آداب ناظرین، روز نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں ایس ایم مسعود احمد۔ آئیے دیکھتے ہیں اس وقت کی یہ خبر۔ رحمت اللہ تعالی وبرکاتہ۔ آپ تمام میڈیا برادری کو آج کے اس پریس کانفرنس میں بلانے کا مقصد یہ ہے کہ جیسا اللہ رب العزت نے کلام مجید فرقان الحمید میں نبی پاک حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں ارشاد مبارک فرمایا کہ نبی رحمت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجیں، تو میرے آقا حضور پاک علیہ السلام کے میلاد مبارکہ میں رحمت کا ہی کام ہو، ہر وقت رحمت کا ہی کام ہو، جیسا کہ عاشقان رسول سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مناسبت سے یا رحمت للعالمین بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا ہے۔ یہ بلڈ ڈونیشن کیمپ 2 اکتوبر بروز اتوار بسیرا فنکشن ہال میں صبح 7 بجے سے شام کے 7 بجے تک منعقد ہوگا۔ اس بلڈ ڈونیشن کیمپ کا مقصد امت مسلمہ کو، انسانیت کو فائدہ پہنچانا ہے، کیونکہ نبی پاک علیہ السلام تمام عالمین کے لیے رحمت ہے، تو آقا علیہ السلام کے میلاد کے موقع پر بلا تفریق مذہب و ملت ہر ایک انسانیت کو بچانے کے لیے، ہر ایک انسان کو بچانے کے لیے خون کا عطیہ دیا جائے گا۔ تو میں عالم اسلام کے ہمارے حیدرآباد کے عشاقان رسول سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم سے بالخصوص گزارش کرتا ہوں کہ جوق در جوق اس کیمپ میں حاضر ہوں اور اپنے عشق کا، اپنے آقا علیہ السلام سے محبت کا ثبوت عطا کریں۔ اور اس کیمپ کو ادارے خطیب دکن کے اشتراک سے یا رحمت للعالمین بلڈ ڈونیشن کیمپ، جس کے کنوینر محترم المقام جناب احمد خان صاحب ہیں، جوائنٹ کنوینر مولانا سید سیف اللہ حسینی باقری، جنید بادشاہ، مولانا سید قادر محی الدین قادری اور جناب سید سیف الدین صاحب سیف پٹیل ہیں، اور ادارے خطیب دکن کی جانب سے اس کے چیئرمین مولانا سید آل رسول قادری الموسوی الجیلانی حسنین پاشا صاحب ہیں۔ یہ بلڈ ڈونیشن کیمپ اپنی نوعیت کا سب سے انفرادی، سب سے عظیم بلڈ ڈونیشن کیمپ ہے۔ اس میں ایسوسیشن میں اس کا ساتھ خطیب دکن we as a team of medical doctors welcome you all on that day with all the specialties across the medical subjects. Will be hosting on that day of the medical donation camp. As all of you know, there are multiple benefits of donating blood as well, which is needed for the people of the children of sickle cell society. It has been going to the Avesi group of hospitals. At the same time, Deccan Alumni Association is helping out us in this one. I, being a part of Deccan Alumni Association of North America, I'll be there as a part of blood donating camp on that day. یہ تھی اس وقت کی یہ خبر۔ روزانہ کی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روز نیوز۔ اب مجھے پوری ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔